نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے بھائیو دوستو بزرگو آج اتنی بابرکت رات ہے کہ اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ میرے فرشتوں دیکھو کہ مسلمان کیا کر رہے ہیں تو فرشتے جا کر کہتے ہیں اللہ وہ 27 رات کو ہی لیلۃ القدر سمجھ کر بیٹھے ہوئے ہیں تو اللہ فرماتا ہے سب متفق 27 رات پر ہیں فرشتے کہتے ہیں جی اللہ سب متفق 27 رات پر ہیں تو اللہ فرماتا ہے پھر اللہ کا بھی فیصلہ ہے 27 رات لیلۃ القدر کی رات ہے میرے بھائیو اللہ نے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر قرآن کو نازل کیا لیلۃ القدر کی رات میں اتنی عظمت والی کتاب جو آج جامعہ مسجد بلال میں اس کا ختم ہوا کتنی مبارک وہ زبان ہوگی جس مبارک زبان نے یہ مبارک کتاب پڑھی ہوگی اور کتنے مبارک وہ کان ہوں گے جس نے اس اعلیٰ کتاب کو سنا ہوگا تو وہ قرآن کیوں نہ کل قیامت والے دن اس کی شفاعت کرے گا کہ یا اللہ رات کو کھڑے ہو کر قیام کی حالت میں اس نے مجھے پڑھا تھا فلاں نے مجھے سنا تھا یا اللہ میرے صدقے اس کی بخشش فرما دے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں قرآن کی سفارش قبول کی جائے گی قرآن کی سفارش قبول کی جائے گی یا اللہ اس قرآن کا نام تیری کتاب کے اندر بھی ہے کہ نہیں تو قرآن خود جواب دیتا ہے کہ مجھے پڑھ کر تو دیکھ میرا نام جگہ جگہ پہ نظر آئے گا میرا نام جگہ جگہ پہ نظر آئے گا یاسین والقرآن الحکیم الرحمن علم القرآن یا اللہ یہ کتاب نازل کہاں ہوئی ہے وحاذ البلد الامین یا اللہ اس کو نازل کرنے والا کون ہے تو قرآن خود جواب دیتا ہے تنزیل من رب العالمین مجھے نازل کرنے والا وہ رب العالمین ہے یا اللہ اس کتاب کو لے کر آنے والا کون ہے ونزل بروح الامین اس کو لے کر آنے والا روح الامین سب فرشتوں کا سردار جبرائیل علیہ السلام ہے یا اللہ یہ کس رسول اور کس نبی پہ نازل ہوئی ہے تو اللہ فرماتا ہے منزل علی محمد یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی ہے یا اللہ یہ کس مہینے کتاب اتری ہے تو اللہ فرماتا ہے قرآن کھول کر دیکھ تمہیں نظر آ جائے گا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن یا اللہ یہ مہینہ تو رمضان کا تھا پر رات کون سی تھی تو اللہ فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر یا اللہ یہ کتنی مبارک کتاب ہے اگر جو پڑھے گا تو اسے فائدہ کیا ہوگا اب کائنات کا مالک فرما رہا ہے شفاء و رحمت للمؤمنین جو پڑھے گا اس کے لیے رحمت بھی ہے شفا بھی ہے جو پڑھے گا
اس کے لیے رحمت بھی ہے شفا بھی ہے یا اللہ اس میں روب کتنا ہے طاقت کتنی ہے اللہ فرماتا ہے لو انزلنا ھذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصديا من خشية الله یہ اتنی روب والی ہے اتنی طاقت والی کتاب ہے کہ اگر میں اس کتاب کو اس قرآن کو اپنے پہاڑ کے اوپر نازل کرتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا یا اللہ اس مبارک کتاب کا ٹھکانہ کہاں ہے اللہ فرماتا ہے قرآن اٹھا کر دیکھ کہ اس کا ٹھکانہ لوہے محفوظ میں اس کا ٹھکانہ ہے یا اللہ اس میں پڑھنے کی کتنی برکت ہے فرمایا جو اس کو پڑھے گا ایک حرف کو پڑھے گا تو میں 10 نیکیاں دے دوں گا دوسرا حرف پڑھے گا تو پھر 20 نیکیاں دے دوں گا تیسرے حرف کو پڑھے گا تو 30 نیکیاں دے دوں گا نماز کی حالت میں کھڑے ہو کر پڑھے گا تو 25 نیکیاں دے دوں گا رمضان میں آ کر فرض نماز میں پڑھے گا تو 50 نیکیاں دے دوں گا رمضان کی حالت میں ہی آ کے خانہ کعبہ بیت اللہ کے اندر پڑھے گا تو 1000 نیکیاں ایک حرف کے بدلے دے دوں گا 1000 نیکیاں ایک حرف کے بدلے دے دوں گا کتنی بابرکت کتاب ہے میرے بھائیوں دوستو آج ہم اس کو چھوڑ کر بیٹھ گئے ہیں آج ہم اس کو قصے اور کہانیاں تو بڑی پڑھتے ہیں اس کی طرف ذرا بھی توجہ نہیں ہے اس کو اٹھانا بھی ہے اس میں پڑھنا بھی ہے تو یہ ھدی المتقین ہے یہ تو تمہیں سیدھا راستہ دکھانے کے لیے آئی ہے تمہیں پرہیزگار بنانے کے لیے آئی ہے متقین کرنے کے لیے آئی ہے ھدی الناس یہ صرف کسی ایک کے لیے نہیں آئی تمام انسانوں کے لیے اللہ نے یہ بھیجی ہے تمام ھدی الناس تمام انسانوں کے لیے اللہ نے